بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. کراچی کے علاقے کرنگی میں ڈی سی کرنگی، اے ڈی سی کرنگی اور مختار کار کرنگی کے عملے کی سرپرستی میں جعلی سوسائٹیوں کا دھندہ عروج پر ہے. ہمارے نمائندہ خصوصی جاوید ابراہیم منڈی کے مطابق ان جعلی سوسائٹیوں میں قائم سکیموں پر زور و شور سے قبضہ مافیا کا تعمیراتی کام بھی جاری ہے. قبضہ مافیا کا کہنا ہے کہ ہم عملے کو اپنا حساب کتاب مکمل طور پر دیتے ہیں. اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ کرنگی کی تمام سکیموں پہ چیف سیکرٹری سے جلد از جلد نوٹس لیں تاکہ ملوث افراد کو کڑی سے کڑی سزا دی جا سکے. ناظرین، آپ کو ایک بار پھر بتاتے چلیں کہ کراچی کا علاقہ ہے کرنگی، جہاں پر ڈی سی کرنگی، اے ڈی سی کرنگی اور مختار کار کرنگی عملے کی بدولت جعلی سوسائٹیوں کا دھندہ عروج پر ہے اور سکیموں پر زور و شور سے قبضہ مافیا کا تعمیراتی کام بھی جاری ہے. قبضہ مافیا کا کہنا ہے کہ ہم عملے کو مکمل طور پر اپنا حساب کتاب دیتے ہیں. اہل علاقہ نے کرنگی کی تمام سکیموں پر چیف سیکرٹری سندھ سے جلد از جلد نوٹس لینے کی اپیل کی ہے.